شهيد سبحان الله ايش عفايه ومقا شهيد زي جاهل خبر ايش عفايه ومقا شهيد زي جاهل خبر لله لخبر مري لله لخبر لله لخبر مري. اب یہاں سے شعر بولا جا فرمایا کہ وہ سختیاں سوال کی وہ صورت مہی وہ سختیاں سوال کی وہ صورت مہی وہ سختیاں سوال کی وہ صورت مہی نافلہ موجود ہے میں سبوں کے نام سے واقف نہیں ہوں لیکن جو زیادہ زندہ باد ان تمام علم میں عمر میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے ان علماء کرام کے صدقے میں ہماری عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے پورا مجمع ایک بار محبت سے کہیں یا رسول اللہ اس شعر میں پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ مجرم کو بارگاہ عدالت ملائے ہیں مجرم کو بارگاہ عدالت ملائے ہیں مجرم کو بارگاہ مجرم کو بارگاہ عدالت ملائے ہیں عدالت ملائے ہیں تکتا ہے بے بسی میں تکتا ہے بے بسی میں